الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد قال المصنف رحمه الله والأصل أن يلي الفعل فلذلك جاز ضرب غلامه زيد وامتنع ضرب غلامه زيدا وإذا انتفى الإعراب فيهما لفظا والقرينة أو كان مضمرا متصلا أو وقع مفعوله بعد إلا أو معناها وجب تقديمه وإذ اتصل به ضمير مفعول أو وقع بعد إلا أو معناها أو اتصل به مفعوله وهو غير متصل وجب تأخيره اصل یہ ہے کہ فاعل فعل کے ساتھ ملا ہوا ہو الاصل ان یلی الفعل اصل یہ ہے یعنی قاعدہ یہ ہے کہ فاعل فعل کے ساتھ ملا ہوا ہو فلذالک اسی ضابطے کی وجہ سے ضرب غلامہ زید والی ترکیب جائز ہے اور ضرب غلامہ زید والی ترکیب جائز نہیں ہے وَإِذَا انْتَفَى الْإِعْرَابُ فِيهِمَا لَفْظًا وَالْقَرِينَةُ اور جب فاعل اور مفعول دونوں میں اعراب لفظی اور قرینہ دونوں منتفی ہو یعنی نہ ہو منتفی نفی سے یا فاعل ضمیر متصل ہو یا فاعل کا مفعول الا یا اس کے ہم معنی کلمہ حصر کے بعد واقع ہو او کان مضمرا متصلا یا فاعل ضمیر متصل ہو او وقع مفعوله بعد الا یا فاعل کا مفعول الا یا اس کے ہم معنی کلمہ حصر کے بعد واقع ہو وجب تقدیمه تو فاعل کو مقدم کرنا پہلے لانا واجب ہے وإذ اتصل به ضمیر مفعول اور جب فاعل کے ساتھ مفعول کی ضمیر ملی ہوئی ہو یا فاعل الا یا اس کے ہم معنی حروف کے بعد واقع ہو یا فعل کے ساتھ اس کا مفعول ملا ہوا ہو اس حال میں کہ فاعل فعل کے ساتھ ملا ہوا نہ ہو تو فاعل کو مفعول سے مؤخر کرنا یعنی بعد میں لانا واجب ہے طلباء عزیز ہم نے آپ کے سامنے عبارت جو پڑھی ہے اس میں مصنف فاعل کے تین قاعدے کو ذکر کر رہے ہیں سب سے پہلا قاعدہ مصنف نے بیان کیا الاصل ان یلی الفعل یہاں سے مصنف ایک قاعدہ بیان کر رہے ہیں اس قاعدے کو سمجھنے سے پہلے نحو کی ایک اصطلاح ہے آپ اس کو سمجھ لیجئے تاکہ اس قاعدے کا سمجھنا آسان ہو جائے اور وہ اصطلاح ہے اضمار قبل ذکر آپ نے اسے پہلے یہ اصطلاح سنی ہوگی نہیں سنی ہے نہیں سمجھ رکھی ہے تو فی الحال سمجھ لیجئے اضمار قبل ذکر اضمار قبل ذکر یہ ایک اصطلاح ہے اور یہ الذکر پر جو الف لام ہے وہ مضاف علیہ کے عوض میں ہے یعنی اضمار قبل ذکر المرجعی لہذا اضمار قبل ذکر کا مطلب یہ ہوا کہ مرجع کے ذکر کرنے سے پہلے ضمیر لانا تو اضمار قبل ذکر یہ ایک اصطلاح ہے کہ مرجع کو ذکر کرنے سے پہلے ضمیر لانا یعنی مرجع اس کا تو بعد میں آئے گا پہلے اس کی ضمیر لے آئے اور اضمار قبل ذکر یہ جائز نہیں ہے لیکن کب جائز نہیں ہے اور کب جائز ہے اس کو سمجھیے اضمار قبل ذکر اگر صرف لفظاً ہو تو اضمار قبل ذکر جائز ہے
یعنی صرف لفظ کے اعتبار سے مرجع بعد میں آ رہا ہے، ضمیر پہلے آ گئی تو یہ جائز ہے، لیکن لفظ لفظاً اور رتبتاً، یعنی لفظ کے اعتبار سے بھی اور رتبے کے اعتبار سے بھی اگر اضمار قبل ذکر ہے کہ ضمیر پہلے لائی گئی تو یہ ناجائز ہے۔ اب رتبتاً کا مطلب سمجھیے، رتبتاً کا مطلب یہ ہے کہ ترکیبی اعتبار سے بھی مرجع مؤخر ہو، ترکیب میں بھی مؤخر ہو اور لفظوں میں بھی مؤخر ہو، تو یہ اضمار قبل ذکر جائز نہیں ہے۔ اس کو اچھی طرح ذہن میں رکھیں۔ اب آگے قاعدے کی وضاحت سمجھیے کہ فاعل میں اصل یعنی قاعدہ یہ ہے کہ وہ فعل کے متصل ہو، یعنی فعل سے متصلاً بعد میں آ رہا ہو، تمام معاملات فعل پر وہ مقدم ہو، فعل اور فاعل کے درمیان کوئی اور فصل نہ ہو، مفعول وغیرہ کا، جس کو ہم نے کہا معاملات وغیرہ۔ کیوں؟ کیونکہ فاعل بمنزل فعل کے جز کے ہیں، یعنی جزء فعل کے ہیں اور فعل کے تمام معاملات میں عمدہ ہیں۔ تو قاعدہ تو اتنا ہی ہے کہ اصل اور قاعدہ یہ ہے کہ فاعل یہ فعل سے متصل ہونا چاہیے، کسی معمول کا ان کے درمیان فصل نہ ہو، کسی معمول کے ذریعے ان کے درمیان فصل نہ ہو۔ اب اگر کہیں پر آپ کو لفظوں میں کسی جگہ پر فاعل دوسرے معمولات سے مؤخر اگر نظر آتا تو وہ رتبے کے لحاظ سے وہ مقدم ہی ہوگا۔ اسی کو مصنف سمجھانا چاہ رہے ہیں، فَلِذَلِكَ جَازَ ضَرَبَ غُلَامَهُ زَيْدٌ، کہ ضَرَبَ غُلَامَهُ زَيْدٌ والی ترکیب جائز ہے، کہ اگرچہ یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ زیدن غلامہو کے بعد آ رہا ہے، غلامہو جو مفعول ہے، ضرب فعل، غلامہو فعل بفعل، مضاف مضاف لے مل کر مفعول، اور زیدن یہ ضرب کا فعل، تو مفعول یہاں پر مقدم ہے اور زیدن فعل یہ مؤخر ہو رہا لفظوں میں، لیکن اس کے باوجود مصنف کہہ رہے ہیں کہ یہ ترکیب جائز ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس میں اضمار قبل ذکر صرف لفظاً لازم آ رہا ہے اور یہ جائز ہے، اس لیے کہ غلامہو کی ضمیر کا جو مرجع ہے نا، غلامہو کی ضمیر کا مرجع زید ہے، فاعل ہے، جو اگرچہ لفظاً بعد میں آ رہا ہے لیکن رتبے کے اعتبار سے وہ مقدم ہے، کیونکہ فاعل کا مرتبہ فعل سے متصل ہوتا ہے، لہذا ضرب غلامہ زیدن والی ترکیب جائز ہے، اس لیے کہ اس میں اضمار قبل ذکر صرف لفظاً لازم آ رہا ہے اور اضمار قبل ذکر صرف لفظاً ہو تو یہ جائز ہوتا ہے، لہذا یہ ترکیب جائز ہو۔ آگے مصنف نے کہا وامتنع ضرب غلامہ زیدن، یہ ترکیب جائز نہیں۔ اب یہاں پر دیکھیں کہ اگرچہ ہم کو دکھ رہا ہے کہ فاعل ضرب فعل، غلامہ مضاف مضاف مل کر فاعل اور زیدن مفعول، تو فاعل اپنے فعل سے متصل ہے، اس کے باوجود مصنف کہہ رہے ہیں کہ یہ ترکیب جائز نہیں۔ کیوں؟ کیونکہ ضمیر کا مرجع، غلامہو کی ضمیر کا مرجع زید ہے اور مفعول بھی واقع ہے، اور مفعول بھی کا رتبہ فاعل کے بعد ہے، تو اس مثال میں، اس ترکیب میں، ضرب غلامہو زیدن والی ترکیب میں زید لفظاً بھی مؤخر ہے، یعنی ضمیر پہلے لائی گئی، زید بعد میں آ رہا اس کی ضمیر پہلے لائی، غلامہو میں ہو ضمیر کا مرجع، اور رتبے کے اعتبار سے بھی مؤخر ہے، اس لیے کہ وہ مفعول ہے اور مفعول کی جگہ فاعل کے بعد ہے، لہذا اس مثال میں اور اس ترکیب میں اضمار قبل ذکر لفظاً اور رتبتاً دونوں اعتبار سے لازم آ رہا ہے اور یہ جائز نہیں ہے، اسی لیے مصنف نے فرمایا کہ یہ ترکیب بھی جائز نہیں۔ آگے مصنف نے ایک اور قاعدہ بیان کیا ہے فاعل کا، وَإِذَا انْتَفَى الْإِعْرَابُ فِيهِمَا لَفْظًا وَالْقَرِينَةُ، کہ جب فاعل اور مفعول دونوں میں اعراب لفظی اور قرینہ منتفی ہو یعنی نہ ہو۔ یہاں سے مصنف یہ بیان کرنا چاہ رہے ہیں کہ چار مقامات ایسے ہیں جہاں فاعل کو مفعول بھی پر مقدم کرنا واجب ہے،
چار مقامات ایسے ہیں جہاں پر فاعل کو مفعول به پر مقدم کرنا واجب ہے. اب وہ کون کون سی جگہ ہیں؟ نمبر ایک، فاعل اور مفعول دونوں میں اعراب لفظی نہ ہو اور کوئی قرینہ بھی نہ ہو کہ جس سے معلوم ہو سکے کہ کون فاعل ہے اور کون مفعول ہے. تو اعراب لفظی بھی نہیں ہے اور اسی طریقے سے کوئی قرینہ بھی موجود نہیں ہے، تو پھر اس صورت میں فاعل کو مقدم کرنا واجب ہوگا، اس لیے کہ اس میں التباس لازم آئے گا کہ فاعل کون ہے اور مفعول کون ہے. اور یہ اس وقت ہوگا جبکہ فاعل اور مفعول دونوں اس میں مقصور ہو، یا اس میں اشارہ ہو، یا اس میں موصول ہو، یا متکلم کی طرف مضاف ہو. جیسے آپ دیکھیے مثال، ضرب موسیٰ عیسیٰ، ضرب موسیٰ عیسیٰ، موسیٰ نے یعنی موسیٰ بھائی نے عیسیٰ بھائی کو مارا. تو اب یہاں پر دیکھیے، موسیٰ عیسیٰ دونوں کے اندر فاعل بننے کی بھی صلاحیت ہے، مفعول بننے کی بھی صلاحیت ہے، اور اعراب لفظی نہیں ہے اور کوئی قرینہ بھی نہیں ہے. تو جب قرینہ بھی نہیں ہے، اعراب لفظی بھی نہیں ہے، تو اب یہاں پر موسیٰ جو اصل فاعل ہے اس کو مقدم کرنا واجب ہے. ضرب موسیٰ عیسیٰ، موسیٰ نے عیسیٰ بھائی کو مارا. اسی طریقے سے ضرب حاذا ذاکا، اس نے اس کو مارا. اب حاذا ذاکا یہاں پر بھی قرینہ نہیں ہے اور اعراب لفظی بھی نہیں ہے، لہذا اس مثال میں بھی جو ہے فاعل اس نے اس کو مارا، تو ضرب حاذا، حاذا کو جو فاعل بنا اس کو مقدم کرنا واجب ہے. ضرب من فی الداری، من علی البابی، موصول کی مثال دے رہا ہوں میں. ضرب من فی الداری من علی البابی، جو گھر میں ہے اس نے اس کو مارا جو دروازے پر ہے. اب یہاں پر دیکھیے، من فی الداری من علی البابی، یہاں پر بھی اعراب لفظی نہیں ہے اور کوئی قرینہ بھی نہیں ہے. اسی طریقے سے ضرب اخی صدیقی، میرے بھائی نے میرے دوستوں کو مارا، یہاں پر بھی اعراب لفظی نہیں ہے اور کوئی قرینہ نہیں، لہذا فاعل کو مقدم کرنا واجب ہے. دوسری جگہ جہاں فاعل کو مقدم کرنا واجب ہے، فاعل ضمیر متصل ہو، چاہے ضمیر بارز ہو یا مستتر ہو، فاعل ضمیر متصل ہو تو وہاں فاعل کو مقدم کرنا واجب. جیسے ضربت زیدن، یہاں پر ضمیر متصل ہے فاعل، اور یہاں پر ضمیر بارز ہے کہ تو ضمیر یہ. اب فاعل یعنی ضمیر بارز تو، اس کو مقدم کرنا واجب ہے. ضرب زیدن تو، یہ کہنا جائز نہیں، لہذا یہاں فاعل کو مقدم کرنا واجب. اسی طریقے سے اس کا مفعول اس میں ظاہر ہو، جیسا کہ ابھی گزرا، یا غیر منفصل ہو، جیسے ما ضربت الا اخاک، ما ضربت الا اخاک، تو یہاں پر بھی فاعل کو مقدم کرنا واجب ہے. یا ضمیر متصل ہو، جیسے ضربت کا، تو یہاں پر بھی فاعل کو مقدم کرنا واجب ہے. تیسرا مقام، جب مفعول فاعل کا مفعول الا کے بعد آئے، یعنی مفعول کا حصر کرنا مقصود ہو، اس کو اچھی طرح سمجھنا. جب مفعول الا کے بعد آئے یعنی مفعول کا حصر کرنا مقصود ہو، جیسے ما ضرب زید الا عمرا، زید نے نہیں مارا مگر عمر کو، یعنی زید نے عمر ہی کو مارا، تو یہاں پر مفعول میں حصر کرنا مقصود ہے، لہذا زید فاعل ہے، اس کو مقدم کرنا واجب ہے، اس کو مقدم کیا گیا. جب مفعول الا کے ہم معنی کلمہ حصر، جیسے انما کے بعد آئے، انما ضرب زید عمرا، زید نے عمر ہی کو مارا، یہاں پر بھی فاعل کو مقدم کرنا واجب ہے. اوپر جو ہم نے یہ بتایا ہے کہ جب اعراب لفظی نہ ہو اور قرینہ بھی نہ ہو تو فاعل کو مقدم کرنا واجب ہے. پتہ چلا اگر اعراب لفظی ہو، جیسے ضرب
अमरन जैदुन, जैद ने अमर को मारा। जरबा जैदन मूसा, तो फाइल को मुकदम करना वाजिब नहीं बल्कि ताखिर भी जायज़ है, इसलिए कि एराब लफ्जी होने की सूरत में पता चल जाएगा कि कौन फाइल है और कौन मफूल है, इसलिए कि फाइल मरफू होता है और मफूल मनसूब होता है। तो जरबा अमरन जैदुन, इस मिसाल में अमरन इसका एराब ही, लफ्जी एराब ही ये बता रहा है कि ये मफूल है, लिहाजा यहाँ कोई इल्तिबास लाजिम नहीं आएगा, तो फाइल को मौखर करना भी जायज़ है। इसी तरीके से जरबा जैदन मूसा, तो जैदन मनसूब होने की वजह से समझ में आ रहा है कि ये मफूल है, लिहाजा फाइल को मौखर करना भी जायज़ है। इसी तरह अगर करीना मौजूद हो तब भी फाइल को मुकदम करना वाजिब नहीं अगरचे एराब लफ्जी ना हो, जैसे मिसाल के तौर पर अकलकुम मसरा यहया, यहया ने नाशपाती खाई, क्योंकि इन दोनों सूरतों में फाइल और मफूल में इल्तिबास ना होगा, एराब लफ्जी अगर होगा या कि कोई करीना मौजूद होगा, जैसे अकलकुम मसरा यहया, यहाँ पर करीना मौजूद है, क्या करीना है कि खाने की सलाहियत और फाइल बनने की सलाहियत यहया में है, नाशपाती के अंदर फाइल बनने की सलाहियत नहीं है बल्कि वो मफूल बनने की सलाहियत है, लिहाजा यहाँ पर करीना पाया जा रहा है, इस वजह से फाइल को मुकदम करना वाजिब नहीं है। तो एराब लफ्जी में या कोई करीना मौजूद हो तो वहाँ पर फाइल और मफूल में इल्तिबास नहीं होता है, इस वजह से फाइल को मुकदम करना वाजिब नहीं। एराब लफ्जी में तो जाहिर है कि एराब लफ्जी से कौन फाइल है कौन मफूल है ये पहचान लिया जाएगा, क्योंकि फाइल मरफू होता है, और एराब तकदीर में करीना मौजूद होने की वजह से इल्तिबास लाजिम नहीं आएगा, जैसे कि हमने बताया कि यहया के अंदर खाने की सलाहियत है ना कि नाशपाती के अंदर, यानी फाइल बनने की सलाहियत यहया के अंदर है, तो फाइल यहया फाइल मुतय्यन हो जाएगा। ऐसे ही अगर मफ़ऊल इल्ला या उसके हम माना कलिमा हस्र के बाद वाक़ हो तो फाइल की तकदीम वाजिब है, यानी फाइल को मुकदम करना वाजिब, क्योंकि अगर मफ़ऊल को मुकदम किया जाए और यूँ कहा जाए जैसे मा ज़रबा अमरन इल्ला ज़ैदुन या इन्नमा ज़रबा अमरन ज़ैदुन, तो मकसूद बदल जाएगा, इसलिए कि मफ़ऊल को मौखर करने की सूरत में मफ़ऊल का हसर करना मकसूद था कि ज़ैद ने अमर ही को मारा, ज़ैद ने अमर ही को मारा, चाहे अमर को किसी और ने भी मारा हो, और अगर मफ़ऊल को मुकदम किया जाए तो फ़ाइल को हसर करना मकसूद हो जाएगा, और कहा जाएगा कि अमर को सिर्फ ज़ैद ने मारा, इसलिए कि फ़ाइल को मफ़ऊल पर मुकदम करना वाजिब है ताकि मकसूद ना बदले। तो मकसूद मफ़ऊल को मौखर करना मकसूद था, वहाँ पर मफ़ऊल में हसर करना, और अगर हम मफ़ऊल को मुकदम कर देंगे तो फिर उस सूरत में हसर फ़ाइल के अंदर हो जाएगा तो मकसूद बदल जाएगा। अब बात समझिए करीना की सूरत, करीना वो शे है जो तयीन मुराद पर बिला वज़ा बग़ैर किसी वज़ा के दलालत करे, उसको बोलते हैं करीना। जैसे अभी हमने कहा ना वन पीछे जो इबारत गुजरी है इदन तफल एराब फीहिमा लफ्ज़न वल करीनतु, तो ये करीना से क्या मुराद है, तो करीना की दो किस्में, तो करीना हमने तारीफ़ कर दी कि वो शे है जो तयीन मुराद पर बिला वज़ा दलालत करे, उसको करीना कहा जाता है। करीने की दो किस्में, करीने लफ्जिया और करीने मानविया। करीने लफ्जिया जैसे ज़रबत मूसा हुबला, ज़रबत की ताए तानीस फ़ाइल के मुअन्नस होने पर दलालत करती है, लिहाजा हुबला फ़ाइल है, ज़रबत मूसा हुबला। तो यहाँ पर लफ्ज़ों में ताए तानीस मौजूद हैं जो करीना बन रही है कि ज़रबत में ताए तानीस ये मूसा हुबला ही का फ़ैल हो सकता है, मूसा का फ़ैल नहीं हो सकता, इसलिए कि मूसा तो मुज़क्कर है, तो ये करीने लफ्ज़िया। करीने मानविया जैसे अकलकुम मसरा मूसा, मूसा ने नाशपाती खाई, तो खाने वाला अज़रुए अक्ल मूसा ही हो सकता है,
ना कि नाशपाती, लिहाजा ये करीने की दो किस्में हैं। उम्मीद है कि आज आपका ये दर्स आप समझ चुके होंगे। हम इसी पर इक्तफा करते हैं। हमने इबारत तो कुछ आगे वाले कायदे की भी पढ़ी थी और उसका तर्जमा भी किया, लेकिन इंशाल्लाह उसकी तशरीह और उसकी वजाहत हम अगले सबक में पढ़ेंगे। अल्लाह ताला हम सबको इल्म नाफिया अता फरमाए। वसल्लल्लाहु तआला अला खैरिल खल्क़ी मुहम्मद वअला आलिही वसहबिही अजमईन।